السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. متفق عليه. ولمسلم: فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30. وللبخاري: فأكملوا العدة 30. رمضان کے چاند کے متعلق آپ کے سامنے ایک حدیث پیش کی گئی. گزشتہ درس میں جیسے کہ بتلایا گیا تھا کہ رمضان سے ایک دن یا دو دن قبل عادت ڈالنے کے لیے، ٹریننگ کے لیے، اپنے آپ کو تیار کرنے کے لیے روزہ رکھنا درست نہیں ہے. اور اسی طرح شک والے دن، یعنی کہ آج چاند دکھا یا 30 شعبان ہے، 30 مانا جائے شعبان کی یا رمضان کی پہلی، شک ہو گیا ہے تو اس شک والے دن روزہ رکھنا بھی جائز نہیں ہے. اس سلسلے میں کل درس گزر چکا ہے. آج کا درس چاند کے متعلق ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جب تم چاند دیکھو تو روزہ رکھو، اور جب تم چاند دیکھو تو روزہ چھوڑ دو، اور اگر مطلب برآلود ہو جائے تو اس کا اندازہ لگا لو. اسے امام بخاری اور امام مسلم نے روایت کیا ہے. اور مزید مسلم میں یہ الفاظ ہیں کہ اگر مطلب برآلود ہو تو پھر اس کے لیے 30 دن کی گنتی کا اندازہ لگا لو. اور بخاری میں ہے کہ پھر تم 30 دن کی گنتی پوری کر لو. اور اسی طرح بخاری کی ایک اور روایت میں ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہ پھر تم شعبان کے 30 دن پورے کر لو. یہ حدیث رمضان کے آغاز کے لیے دلیل ہے کہ رمضان کا آغاز کب سے ہوگا، کس بات کو معیار بنا کر رمضان کا آغاز کیا جائے گا. آیا ساری دنیا کا مطلع ایک ہی ہے، یا ہر ایک کے مطالع مقام اور جگہ کے اعتبار سے الگ الگ ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے: یسألونک عن الاہلہ قل ہی مواقیت للناس والحج، کہ لوگ آپ سے چاند کے متعلق سوال کرتے ہیں. اہلہ ہلال کی جمع ہے، یعنی ہر مہینہ جو چاند نکلتا ہے اس چاند کے متعلق سوال کرتے ہیں کہ چاند کے بارے میں کیا حکم ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا: اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جواب دے دیجئے کہ وہ لوگوں کے لیے اوقات معلوم کرنے کا ذریعہ ہے. اور دوسرے مقام پر قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا: والقمر قدرناه منازل لتعلموا عدد السنین والحساب، چاند کے لیے ہم نے منازل مقرر کیے تاکہ تم اس سے سالوں کی گنتی اور حساب لگا سکو، اندازہ متعین کر سکو. تو یہ چاند مہینوں کا آغاز اور اختتام، کسی بھی مہینے کا آغاز چاند کے دیکھنے سے ہی ہوتا ہے، اور دوسرے مہینے کا آغاز ہو اور پہلے مہینے کا اختتام نئے چاند کے ذریعے سے ہی ہوتا ہے. اگر چاند نظر نہ آئے تو جیسے کہ حدیث کے اندر تینوں روایتیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم ہی کے اندر جو گھوم رہی ہیں، اس بات پر دلالت کر رہی ہیں کہ وہ چاند نہ نظر آنے پر، بادل آ جانے پر، ابر آلود ہو جانے پر شعبان کے مہینے کی 30 تاریخ کو مکمل کرو. یعنی 29 کو اگر چاند نظر نہ آئے، 29 کو اگر چاند نظر نہ آئے، 29 کو ابر آلود رہے، تو ایسی صورت میں وہ 30واں دن مکمل کر لو. اس ڈاؤٹ میں نہ رہو کہ چاند نظر آ گیا تھا یا نظر نہیں آیا تھا، پھر اس کے لیے
جیسے کہ گزشتہ رمضان میں بہت بڑے مسائل ہوئے، پورے ہندوستان میں صبح فجر تک مسئلے چلتے رہے، چند نظر آیا کہیں سے اطلاع آ رہی ہے، کہیں سے اطلاع آ رہی ہے، نہیں آیا، کہیں سے توسیع آ رہا ہے کہ اطلاع یہاں مل گئی ہے، بمبئی سے آ رہا ہے، کیرلا سے آ رہا ہے، گجرات سے آ رہا ہے، مختلف مقامات سے، الگ الگ فجر تک یہی مسئلہ چلتا رہا کہ آخر سحری کرنا ہے یا نہیں کرنا. اسی مسئلے میں پورا رمضان کا آغاز جو ہوا تھا بڑی ٹینشن کے ساتھ ہوا. کیوں؟ اس لیے ہوا کہ ہم نے اپنی اس دلیل کو چھوڑ دیا تھا، ہم نے اس دلیل کو چھوڑ دیا تھا کہ ہمارے پاس دلیل ہے کہ تم چاند دیکھو تو روزہ رکھو، چاند نہ دیکھو تو روزہ نہ رکھو. اب وہاں نظر آیا، یہاں نظر نہیں آیا، یہاں نظر نہیں آیا، وہاں نظر آیا، یہ جو اختلافات ہو رہے ہیں. اور بہت سے لوگ جو سعودی عرب کو فالو کرتے ہیں، میں انہیں تنقید نہیں کر رہا ہوں، وہ ان کی اپنی مرضی ہے، وہ ان کی اپنی رائے ہے، ان کے اپنے دلائل ہیں ان کے پاس، لیکن یہاں جو بات سوچنے کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاند اور سورج کو ہر جگہ کے اعتبار سے نکلنے اور ڈوبنے کے اوقات الگ الگ مقرر کیے. کہیں رات ہوتی ہے، کہیں دن ہوتا ہے، کہیں بسا اوقات دن 20 گھنٹے کا ہوتا ہے، کہیں بسا اوقات دن صرف 4 گھنٹے کا ہوتا ہے، رات 4 گھنٹے کی ہوتی ہے، کہیں لگاتار رات ہی رات ہوتی ہے، کہیں لگاتار دن ہی دن رہتا ہے. وہاں کے لوگ کس بات کا اعتبار کریں گے؟ وہاں کے لوگ اپنے چاند یا اپنے سورج کا اعتبار کریں گے یا کسی اور مقام یا سعودی عرب کو ہی فالو کریں گے؟ سب سے پہلے اس میں جو اعتراض ہو سکتا ہے، سعودی عرب کو اگر فالو کریں گے تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوگا کہ ہم روزانہ 5 وقت کی جو نماز پڑھتے ہیں، ان نمازوں میں کیوں سعودی عرب کو فالو نہیں کرتے ہیں؟ سال میں 1 ہی مرتبہ کیوں فالو کرتے ہیں؟ سال میں 2 ہی مرتبہ کیوں فالو کرتے ہیں؟ عید کے مسئلے کو لے کر ہی کیوں فالو کرتے ہیں؟ جبکہ نماز کے اوقات بھی وہیں کے مطابق ہونے چاہیے. ہماری فجر الگ وقت میں ہوتی ہے، ان کی فجر الگ وقت میں ہوتی ہے، ہماری ظہر الگ وقت میں ہوتی ہے، ان کی ظہر الگ وقت میں ہوتی ہے، ہماری سحر الگ وقت میں ہوتی ہے، ان کا افطار ہمارا افطار، دونوں میں اتنا کیوں ڈفرینٹ ہوتا ہے؟ ہر جگہ کے اعتبار سے ڈفرینٹ ہوتا ہے. یہاں اعتراض کرنے والا یہ اعتراض بھی کرے گا کہ پھر لیلۃ القدر کا کیا مسئلہ ہے؟ لیلۃ القدر بھی کیا الگ الگ ہوگی؟ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کشادہ ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غیبی امور میں سے ہے. ایک مومن کو غیب پر یقین رکھنا ہے، غیب پر ایمان رکھنا ہے. جیسا کہ گزشتہ 2 دن قبل ایک حدیث گزری تھی، چھوٹے سے کلمات سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم ترازو میں بہت بھاری ہوں گے، عقل نہیں مانتی، اتنے چھوٹے کلمات ترازو میں کیسے بھاری ہوں گے؟ پچھلے زمانے میں یہ بات سمجھنا مشکل تھا، لیکن آج کے زمانے میں اس کو سمجھنا بہت آسان ہے. آج ہماری یہ ریکارڈنگز، ہمارے آواز، ہمارے فون کالز، ہماری ہر چیز ریکارڈ ہو رہی ہے، کلو بائٹس، میگا بائٹس، ٹیرا بائٹس، گیگا بائٹس، ہر چیز میں پوری زندگی کا ڈیٹا چھوٹی سی چپس میں جمع ہو جا رہا ہے، اس کو وزن ہم کر رہے ہیں، بائٹس کے اندر ہم اس کو تول رہے ہیں، ناپ رہے ہیں، ہوا کو تول رہے ہیں، ہوا کو ناپ رہے ہیں، مختلف چیزوں کو آج ناپا تولا جا رہا ہے، آگ کی تپش کو ناپا جا رہا ہے، حرارت کو ناپا جا رہا ہے، موسم کو ناپا جا رہا ہے، ہر چیز کو ناپا جا رہا ہے. تو وہ 2 کلمات کیوں بھاری ہو جائیں گے؟ اس کے بارے میں عقل نہیں مانتی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ساری چیزوں کے ذریعے سے ہمیں سکھلا رہا ہے، تم یہ نہیں مانتے تھے کہ 2 کلمات کیسے بھاری ہوں گے ترازو میں، پھر یہ ساری چیزوں کا معیار تم آج تم خود کر رہے ہو، اپنے ہاتھوں سے کر رہے ہو، صبح تم خود اس کا اندازہ لگا رہے ہو. اور پھر اس سے بڑی بات یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ان چاند سورج کا جو مالک ہے، وہ اس کو جب چاہے نکالے، جب چاہے ڈبائیے، اس پر قادر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا نور بھی چھیننے پر قادر ہے، وہی اللہ تبارک و تعالیٰ اس سورج کو مشرق کے بجائے مغرب سے نکالنے پر بھی قادر ہے، اور وہی اللہ تبارک. ہاں ایک اور اعتراض بھی گزشتہ رمضان کے بعد ہوا تھا کہ ساری دنیا میں تقریباً ایک ہی دن عید ہو گئی تھی، ساری دنیا میں تقریباً ایک ہی دن عید ہو گئی، فللہ الحمد والمنہ، الحمدللہ علی ذلک، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر سب کو ایک پر جمع کر دیا تو اب ہم یہ نہیں کریں گے، یہ نہیں کہیں گے کہ نہیں ہم سب ایک پر جمع نہیں ہوں گے. ہمارا یہاں کہنا یہ ہے کہ حدیث ہمیں یہ کہتی ہے کہ چاند دیکھو تو روزہ رکھو، چاند دیکھو تو روزہ چھوڑ دو. دیکھے اگر سب دیکھ رہے ہیں تو پھر اتفاق ہو سکتا ہے، سب اگر نہیں دیکھ رہے ہیں، سب جگہ اختلاف ہو رہا ہے، بلکہ ہمارے ملک میں اتنا لمبا ہمارا ملک ہے، شمال سے لے کر جنوب تک ایک ایک گھنٹہ ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹے کا فرق آ جاتا ہے. نیپال کا جو بارڈر ہے وہاں اگر آپ دیکھیں گے سورج طلوع جو وقت میں ہوتا ہے اور کیرلا میں کب طلوع ہوتا ہے، زمین آسمان کا فرق ہے.
اتنے سارے فرق خود ہمارے اپنے ملک میں پائے جاتے ہیں تو پوری دنیا کے اندر کیوں فرق نہیں ہو سکتا ہے؟ اگر یہ فرق ہو رہا ہے ہمیں یہاں یقین رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شریعت کو 1400 سال پہلے جو نازل کیا وہ آج تک بھی باقی ہے اور قیامت تک کے لیے، قیامت تک کے لیے۔ آج لوگ یہ کیمرہ یا سیٹلائٹ یا انٹرنیٹ کی وجہ سے یہ کہتے ہیں کہ وہاں نظر آ گیا، یہاں نظر نہیں آیا، فلاں ہوا فلاں ہوا۔ اس سے پہلے کہ لوگ تو اپنا چاند دیکھ کر ہی روزہ رکھتے تھے، اپنا چاند دیکھ کر ہی افطار کرتے تھے، سعودی عرب کو تو فالو نہیں کرتے تھے، تو پھر کیا ان کے روزے قبول نہیں ہوئے؟ کیا ان کا حج قبول نہیں ہوا؟ کیا ان کی عیدیں، ان کی نمازیں قبول نہیں ہوئی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ساری دنیا کو چلانے والا وہ ایک اکیلا حاکم اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ ہمیں اس بات پر یقین رکھنا ہے، اپنے چاند کا ہی اعتبار کرنا ہے، اپنا مطلع جو قرب و جوار، جس کا احاطہ قریب و جوار تک جہاں تک پہنچتا ہے اسی کا اعتبار کیا جائے گا۔ دور دراز کے علاقوں کا جہاں کا مطلع ہی الگ ہو، جہاں کے اوقات ہی الگ ہوں، تو پھر اس کا اعتبار اپنے علاقے پر نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے دینی امور میں دین کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔